سامعین کرام، پی آئی اے کے افسوسناک واقعے کے ساتھ ہم آپ کو بریکنگ نیوز دینا چاہتے ہیں۔ پی آئی اے کا ایک بوئنگ 320 جہاز پی کے 8303 جو لاہور سے کراچی کے لیے سفر کر رہا تھا، کراچی ایئرپورٹ کے قریب پہیے نہ کھلنے کی وجہ سے تباہ ہو گیا ہے۔ طیارہ کو یہ حادثہ لینڈنگ سے چند لمحے قبل ماڈل کالونی کی حدود میں پیش آیا۔ طیارہ گرنے کی زد میں بہت سی عام گاڑیاں اور گھروں میں آگ لگ گئی ہے۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق طیارے میں 91 مسافر اور عملے کے 7 افراد سمیت 98 افراد سوار تھے۔ جیسا کہ ہم نے آپ کو پہلے بتایا کہ طیارے کے پہیے نہ کھلنے کی وجہ سے ایئر ٹریفک کنٹرول نے طیارے کے کپتان کو ایئرپورٹ کے گر چکر لگانے کا کہا تھا، مگر پتہ نہیں کہ طیارے میں پھر کیا واقعہ رونما ہو گیا اور طیارہ گر کر تباہ ہو گیا۔ اس بدقسمت طیارے کے کپتان کا نام سجاد گل بتایا گیا ہے، جبکہ عملے میں عبد القیوم اشرف، ملک عرفان، رفیق، مدیحہ ارم، عثمان اعظم، فرید احمد چودھری وغیرہ شامل ہے۔ سول ایویشن اتھارٹی نے مسافروں کے نام کے حوالے سے ابھی تک کوئی لسٹ جاری نہیں کی ہے، اس کو بھی ابھی بہت جلد ہی شائع کیا جائے گا۔ پی آئی اے کے سی اے او ایئر مارشل ارشد مالک خصوصی طیارے کے ذریعے اسلام آباد سے کراچی کے لیے روانہ ہو گئے ہیں۔ باخبر ذرائع کے مطابق طیارہ جہاں پر گرا ہے وہاں پر بہت تنگ گلیا ہے اور ابھی تک طیارے میں آگ لگی ہوئی ہے۔ ہماری دعا ہے کہ طیارے میں موجود مسافروں کا کم سے کم جانی نقصان ہو جائے اور ساتھ میں جو لوگ زمین پر اس حادثے کا شکار ہو گئے، اللہ ان کے مشکلات کو بھی آسان کر دے۔